آباد سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پاکستان ریلوے کی حالت زار پر تبدیلی کے نعرے ہوا ہو گئے. لاہور سے فیصل آباد سیکشن پر چلنے والی ٹرینوں کی بوگیوں کی تعداد کم ہونے سے مسافروں کو پریشانی کا سامنا. پاکستان ریلوے کی حالت زار پر تبدیلی کے نعرے ہوا ہو گئے. لاہور سے فیصل آباد سیکشن پر چلنے والی ٹرینوں میں بوگیوں کی تعداد کم ہونے سے مسافر پریشان. سرگودا اور بدر ایکسپریس کے 10 بوگیاں اتار کر صرف 2 بوگیاں لگا دی گئی. مسافر ریل گاڑی کی چھت پر سفر کرنے پر مجبور ہیں. مسافروں نے مطالبہ کیا ہے کہ پرخطر سفر کو ختم کر کے بدر اور سرگودا ایکسپریس کی بوگیاں بڑھائی جائیں تاکہ لاہور، شیخوپورہ، فیصل آباد اور دیگر شہروں کو جانے والے طلبہ ملازم پیشہ افراد کی مشکلات ختم ہو.